घने जंगल में रात का सन्नाटा छाया हुआ था। अचानक दरख्तों के बीच एक सुर्ख रोशनी नमूदार हुई। जैसे ही रोशनी करीब आई, हवा में जलने की बो फैल गई। जानवर चीखने लगे, जैसे कोई उन देखे खौफ से भाग रहे हों। फिर एक लर्जा खेज चीख ने खामोशी को तोड़ दिया। चीख की आवाज़ जंगल में गूंजती रही। दरख्तों के साए अजीब जो गरीब शक्लें बनाने लगे। अचानक जमीन के नीचे से कोई सिरसराने लगा। झाड़ियों के पीछे से दो सुर्ख आंखें चमके। हवा में एक सरगोशी गूंजी, ये आग कभी नहीं बुझेगी। हिस्सा 3 जल्द आएगा। दरख्तों की शाखें खुद ब खुद हरकत करने लगे। जंगल में जलती हुई आंखें मजीद नुमायां हो गईं। अचानक जमीन के अंदर से एक दहकती हुई शबीह नमूदार हुई। इसके हाथों में आग के शोले लपक रहे थे। वो आग बरसाते हुए बोला, ये जंगल मेरा है। हवा में जलती हुई लकड़ी की तेज बो फैल गई। दरख्तों के साए और भी खौफनाक होने लगे। वो जलती हुई शबीह आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ी। जमीन के नीचे से किसी के कराहने की आवाज आई। अचानक एक राहगीर चीखता हुआ भाग निकला, ये मौत का साया है। राहगीर के कदमों के नीचे जमीन दहकने लगी। दरख्तों की छाल पर आग के निशानात उभर आए। हुआ में एक सरगोशी गूंजी, जो आया वो बच नहीं सकता। अचानक एआरियों के पीछे से एक खौफनाक साया निकला। इसकी आंखों में दहकते शोले रक्स कर रहे थे। साए ने अपनी जलती हुई उंगलियां हुआ में उठाई। जंगल के दरख्तों पर आग के नक्श बनने लगे। राहगीर जमीन पर गिरकर कांपने लगा। साया करीब आकर बोला, ये जंगल अब तुम्हारी कब्र बनेगा। अचानक एक जोरदार धमाका हुआ और सब कुछ लरज उठा। धमाके के बाद जंगल में धुएं के बादल फैल गए। जलते दरख्तों की रोशनी में साया और भी खौफनाक लगने लगा। राहगीर ने कांपते हाथों से पीछे हटने की कोशिश की। अचानक जमीन के नीचे से दहकते हाथ निकलने लगे। वो सरगोशी कर रहे थे, हमें छोड़कर कोई नहीं जा सकता। जमीन के अंदर से जलते हुए चेहरे झांकने लगे। राहगीर ने चीख कर अपनी आंखें बंद कर ले। साया हंसा, यही अंजाम होता है जो आग को ललकारते हैं। जलते हाथों ने राहगीर की टांगे पकड़ ले। वो जमीन में धंसता गया और इसकी चीखें खामोश हो गईं। राहगीर के गायब होते ही जंगल में सन्नाटा छा गया। आग के शोले दरख्तों की छाल पर सरगोशियां लिखने लगे, ये आग हमेशा जिंदा रहेगी। अल्फाज खुद ब खुद बनने लगे। साया पीछे मुड़ा और अंधेरे में गुम हो गया। लेकिन जमीन के नीचे कराहों की आवाजें अब भी आ रही थीं। जंगल में रात का सन्नाटा मजीद गहरा हो गया। दरख्तों की छाल पर जलते निशान चमकने लगे। हुआ में किसी के कदमों की सरसराहट गूंजी। एक नया मुसाफिर जंगल में दाखिल हो रहा था। इसे अंदाजा नहीं था कि वो मौत के दरवाजे पर आ चुका है। मुसाफिर ने जंगल में कदम रखते ही एक सर्द लहर महसूस की। दरख्तों के पत्तों पर दहकते हुए निशानात नजर आए। अचानक इसके पैरों के नीचे जमीन गर्म होने लगी। दूर कहीं से एक भयानक सरगोशी सुनाई दी, वापस चला जा। मगर मुसाफिर ने उनसुनी करके आगे बढ़ने का फैसला किया। जैसे ही मुसाफिर ने कदम बढ़ाया, जमीन लरजने लगी। दरख्तों के साए में दहकती आंखें नमूदार हुई। हुआ में जलने की तेज बो भर गई। अचानक जमीन के नीचे से एक चीख उभरी, राग जा। मुसाफिर का दिल जोर से धड़कने लगा, मगर वो आगे बढ़ता रहा। मुसाफिर के हर कदम के साथ जमीन मजीद गर्म होती गई। दरख्तों के पत्तों पर आग की चिंगारियां चमकने लगे। हुआ में सरगोशियां गूंजने लगे, यहां मौत जाग रही है। अचानक एक जलता हुआ हाथ जमीन से बाहर निकला। मुसाफिर खौफ से पीछे हटा, मगर साया इसके सामने आ गया। साए की आंखों में दहकते शोले लपक रहे थे। मुसाफिर की टांगे कांपने लगे, मगर वो हल ना सका। हुआ में एक गूंज उभरी, ये जंगल अब तेरा कैद खाना है। जमीन पर आग के निशानात उभरने लगे, जैसे कोई रस्म हो रही हो। अचानक साए ने हाथ बढ़ाया और मुसाफिर की सांसें थम गईं। मुसाफिर का जिस्म जैसे पत्थर का हो गया, वो हल ना सका। साया इसके गिर्द आग के दायरे बनाने लगा। हुआ में सरगोशियां तेज हो गज, ये मुकद्दर का खेल है। मुसाफिर ने चीखने की कोशिश की, मगर आवाज ना निकली। अचानक जमीन के नीचे से दहकते चेहरे उबरने लगे। जमीन से निकलते चेहरे अजियत में तड़प रहे थे। मुसाफिर की आंखों में खौफ ने घर कर लिया। साया धीरे से बोला, अब तुम भी उनमें शामिल होगे। आग के शोले मुसाफिर के कदमों को लपकने लगे। अचानक जंगल में एक जोरदार गरज सुनाई दी और सब कुछ लरज उठा। गरज के साथ ही जंगल में हुआ का तूफान उठा। जमीन से निकलते चेहरे तकलीफ में चीखने लगे। मुसाफिर ने मौका देखकर पीछे हटने की कोशिश की, मगर साया इसके सामने आकर गरा, भागने की कोशिश मत कर। अचानक दरख्तों के दरमियान एक पुरस्रार रोशनी नमूदार हुई। पुरस्रार रोशनी ने जंगल की तारीकी को ची दिया। साया पीछे हटने लगा, जैसे रोशनी इसे जला रही हो। मुसाफिर ने रोशनी की तरफ दौड़ लगाने की कोशिश की, मगर जमीन से निकलते हाथों ने इसकी टांगे पकड़ ले। रोशनी में एक सरगोशी गूंजी, बस हिम्मत रखो। मुसाफिर ने रोशनी की सरगोशी सुनकर खुद को संभाला। जमीन से निकलते हाथ इसे खींचने की कोशिश कर रहे थे। साया गुस्से से गिरजा,
یہ روشنی یہاں نہیں رہ سکتی۔ اچانک روشنی مزید تیز ہو گئی اور سایہ پیچھے ہٹنے لگا۔ جنگل میں ایک پراسرار دروازہ نمودار ہو گیا۔ مسافر نے دروازے کو حیرت سے دیکھا۔ روشنی کی کرنیں اس کے چاروں طرف بکھرنے لگے۔ سایہ غصے سے دھاڑا، یہ دروازہ کھولا تو انجام برا ہوگا۔ مسافر نے ہمت کر کے دروازے کی طرف ہاتھ بڑھایا۔ جیسے ہی اس نے دروازہ چھوا، جنگل میں زلزلہ آ گیا۔ زمین ہلنے لگی، درختوں کی شاخیں ٹوٹ کر گرنے لگے۔ مسافر نے گھبرا کر دروازہ کھولنے کی پوری کوشش کی۔ سایہ دھیرے دھیرے آگ کے شعلوں میں بدلنے لگا۔ روشنی کی کرنیں دروازے سے نکل کر پورے جنگل میں پھیل گئیں۔ اچانک دروازہ خود بخود کھل گیا اور اندھیرا چیخ اٹھا۔ دروازہ کھلتے ہی اندر سے ٹھنڈی ہوا کا جھونکا آیا۔ سایہ تڑپ کر پیچھے ہٹنے لگا جیسے وہ جل رہا ہو۔ مسافر نے ہمت کر کے دروازے کے اندر جھانکا۔ اندر ایک پراسرار وادی نظر آئی جہاں کوئی آگ نہیں تھی۔ اچانک کسی نے سرگوشی کی، یہی تمہاری نجات کا راستہ ہے۔ مسافر نے گھبرا کر وادی کے اندر قدم رکھا۔ جنگل میں آگ کی لپٹیں مان پڑنے لگے۔ سایہ غصے سے دھاڑا، یہ جنگل میری قید گاہ رہے گی۔ دروازہ زور سے جھٹکے کے ساتھ بند ہونے لگا۔ مسافر نے دوڑ لگائی مگر دروازہ دھماکے سے بند ہو گیا۔ دروازہ بند ہوتے ہی جنگل دوبارہ تاریکی میں ڈوب گیا۔ مسافر نے خود کو ایک عجیب وادی میں پایا۔ یہاں نہ آگ تھی، نہ کوئی سرگوشیاں، بس خاموشی۔ لیکن اچانک زمین کے نیچے کچھ ہلنے لگا۔ مسافر نے خوف سے پیچھے دیکھا، سایہ وادی میں داخل ہو چکا تھا۔ سایہ مسافر کی طرف بڑھنے لگا، اس کی آنکھیں دہک رہی تھیں۔ تم جہاں بھی جاؤ، میں تمہیں ڈھونڈ لوں گا، سایہ گر جا۔ مسافر نے پیچھے ہٹتے ہوئے دعا کے لیے ہاتھ اٹھا دیے۔ اچانک وادی میں روشنی پھیل گئی اور سایہ چیخنے لگا۔ ایک زوردار دھماکے کے ساتھ سایہ راکھ بن کر بکھر گیا۔ سایہ راکھ میں بدلتے ہی وادی کی ہوا ٹھنڈی ہو گئی۔ مسافر حیرت سے اس روشنی کو دیکھنے لگا جس نے اسے بچایا تھا۔ درختوں کی سرسراہٹ میں سرگوشی گونجی، یہ جنگ ختم ہو چکی ہے۔ مسافر نے سکہ سانس لیا مگر دروازہ غائب ہو چکا تھا۔ اب وہ اس وادی میں اکیلا تھا جہاں واپسی کا کوئی راستہ نہ تھا۔ مسافر نے چاروں طرف دیکھا، ہر طرف دھند پھیلی ہوئی تھی۔ درخت خاموش کھڑے تھے جیسے کوئی ان دیکھی طاقت انہیں قابو میں رکھے ہوئے ہو۔ اچانک زمین پر ایک پراسرار نشان نمودار ہوا۔ وہ نشان آگ کی طرح چمک رہا تھا جیسے کسی دروازے کی چابی ہو۔ مسافر نے ہچکچاتے ہوئے اس نشان کو چھوا اور زمین لرز اٹھی۔ زمین لرزتے ہی نشان سے ایک تیز روشنی نکلی۔ مسافر پیچھے ہٹا مگر روشنی نے اسے اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ ہوا میں ایک سرگوشی گونجی، یہ آخری آزمائش ہے۔ اچانک وادی کی زمین پھٹنے لگی اور نیچے تاریکی نظر آئی۔ مسافر نے چیخ کر آنکھیں بند کر لے اور پھر سب خاموش ہو گیا۔ مسافر نے آہستہ آہستہ آنکھیں کھولی، وہ خلا میں معلق تھا۔ نیچے جلتا ہوا جنگل دکھائی دے رہا تھا مگر اب وہ بدل چکا تھا۔ آگ کے شعلے آسمان تک جا رہے تھے اور چیخوں کی آوازیں گونج رہی تھیں۔ روشنی کی کرنیں آہستہ آہستہ مدھم ہونے لگے۔ اچانک ایک آواز آئی، اب فیصلہ تمہارے ہاتھ میں ہے۔ مسافر خلا میں معلق بے بسی سے نیچے جلتے جنگل کو دیکھ رہا تھا۔ آواز دوبارہ گونجی، آ تو بچ نکل، آ ہمیشہ کے لیے قید ہو جا۔ اچانک زمین پر ایک روشن دروازہ نمودار ہوا۔ مسافر نے جھجکتے ہوئے نیچے چھلانگ لگا دی۔ جیسے ہی اس نے دروازہ عبور کیا، جنگل کی آگ بجھنے لگی۔ مسافر زمین پر گرا مگر جنگل اب بدلا ہوا لگ رہا تھا۔ درخت سیاہ ہو چکے تھے اور ہوا میں سرگوشیاں ختم ہو گئی تھیں۔ وہ دروازہ جس سے وہ آیا تھا آہستہ آہستہ غائب ہونے لگا۔ مسافر نے پیچھے مڑ کر دیکھا، سایہ اب کہیں نظر نہیں آ رہا تھا۔ لیکن اچانک زمین کے نیچے سے کسی کے کراہنے کی آواز آئی۔ زمین کے نیچے سے سرگوشیاں ابھرنے لگے، کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی۔ مسافر نے دہشت سے قدم پیچھے ہٹایا۔ اچانک زمین پھٹی اور جلتے ہوئے ہاتھ باہر نکلنے لگے۔ ہوا میں ایک بھیانک قہقہا گونجا جیسے سایہ لوٹ آیا ہو۔ مسافر نے خوف سے جنگل سے بھاگنے کی کوشش کی مگر راستہ بند ہو چکا تھا۔ مسافر نے ادھر ادھر دیکھنے کی کوشش کی مگر دھواں ہر طرف پھیل چکا تھا۔ زمین سے نکلتے ہاتھ اسے گھسیٹنے لگے جیسے وہ اسے قید کرنا چاہتے ہوں۔ اچانک آسمان پر روشنی کی ایک چمک نمودار ہوئی۔ سرگوشیاں بند ہو گئیں اور جنگل لمحے بھر کے لیے خاموش ہو گیا۔ مگر پھر کسی نے دھیمی آواز میں کہا، یہ آگ کبھی نہیں بجھے گی۔ روشنی کی چمک نے لمحے بھر کے لیے تاریکی کو چیر دیا۔ مسافر نے آخری بار ہمت کر کے روشنی کی طرف ہاتھ پایا۔ زمین سے نکلتے ہاتھ ایک بھیانک چیخ کے ساتھ راکھ میں بدلنے لگے۔ سایہ دوبارہ ظاہر ہوا مگر اب وہ کمزور ہو چکا تھا۔ یہ جنگ ختم نہیں ہوئی۔ سایہ سرگوشی کرتا ہوا تحلیل ہونے لگا۔ جنگل میں ہر طرف راکھ اڑ رہی تھی، آگ کے نشان مٹنے لگے۔ مسافر نے گہری سانس لی جیسے وہ ایک خواب سے جاگا ہو۔ سایہ مکمل طور پر تحلیل ہو چکا تھا مگر اس کی سرگوشی ہوا میں بسی ہوئی تھی۔ درختوں پر جلنے کے نشانات باقی تھے جیسے کہانی ہمیشہ زندہ رہے گی۔ مسافر نے جنگل سے باہر قدم رکھا
مگر پیچھے سے ایک سرگوشی آئی، یہ آگ لوٹ کر آئے گی۔